مسٹری جو 50 سالوں سے انسولوڈ ہے۔ کیا آپ نے کبھی راتوں کو ہلکی سی وائبریٹنگ آواز سنی ہے؟ یہ آواز جو کسی کو سنائی دیتی ہے۔ یہ آواز ایک راز ہے جسے سالو کرنے میں سائنٹسٹ، گورنمنٹ اور لوگ سب کنفیوز ہیں۔ ایک ایسی مسٹری جو 50 سالوں سے انسالوڈ ہے۔ سال 1970 میں نیوزی لینڈ اور یوکے کے ویلنگٹن، آکلینڈ، برسٹل اور لنڈن جیسے علاقوں میں لوگوں نے رات کے وقت رپورٹ کیا کہ ڈیپ ہیومنگ آواز زمین سے پروڈیوس ہوتی ہے۔ یہ آواز نہ تو تیز ہوتی ہے اور نہ ہی دھیمی، بس ایک ساؤنڈ پروڈیوس ہوتا ہے۔ اور حیران کر دینے والی بات تو یہ ہے کہ یہ آواز صرف 2% لوگوں کو ہی سنائی دیتی ہے۔ کیا ان 2% لوگوں کی ہیئرنگ فریکوینسی 98% لوگوں سے زیادہ ہے، یا پھر یہ آواز صرف ان 2% لوگوں کو ہی ٹارگٹ کرتی ہے؟ اصل میں سائنٹسٹ نے کچھ وجوہات بتائی ہیں اس آواز کے پیچھے کی، لیکن ابھی تک کنفرم نہیں ہوا کہ یہی وجوہات اس آواز کے پیچھے کی۔ پہلی جو سبب بتایا ہے وہ ہے ارتھ مائکرو ٹیومرز۔ ارتھ مائکرو ٹیومرز کا مطلب ایک لو انٹینسٹی وائبریشن جو زمین میں کرسٹ میں نیچرلی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر جو سمندر میں لہروں کا پریشر زمین پر پڑتا ہے، اس کی وجہ سے زمین میں حرکت پیدا ہو۔ اور دوسرا سبب جو سائنٹسٹ کی طرف سے بتایا گیا ہے وہ انڈسٹریز کی مشینز ہیں۔ انڈسٹریز کی مشینز کو جب استعمال کیا جاتا ہے تو ان کا ساؤنڈ بھی دور تک ٹریول کرتا ہے۔ اور تیسرا سبب کہ جن لوگوں کو یہ آواز سنائی دیتی ہے ان کو ٹائنیٹس ڈیزیز بھی ہو سکتی ہے۔ یہ ایک ایسی ڈیزیز ہے جس میں انسان کو بنا سورس کے آوازیں سنائی دیتی ہیں۔